भारत की जानिब से सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली का ऐलान किया गया और इस मुआहदे को कभी भी हाथ नहीं लगाया गया 1960 के बाद से अब तक जितनी भी कशीदगी दोनों ममालिक के दरमियान हुई हो। इसी पर सवाल रखेंगे पैनल के सामने। सिंध तास मुआहदा, भारत की तरफ से मुअत्तली का ऐलान, पाकिस्तान की जानिब से ऐलान मुस्तरद, एक तरफा जंग करार, भारतीय ऐलान बचगाना या संजीदगी से लेने की जरूरत है। शहजाद साहब, आपके ख्याल में क्या हमें आलमी फोरम जो कि गारंटर है वहां चले जाना चाहिए, इंतजार करना चाहिए? नहीं, देखिए, आपका पहला जो हिस्सा है बहुत कि अगर बच्चा आग से खेल रहा हो तो वो फिर हरकत तो बचगाना होगी, लेकिन उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो संजीदगी वाले ही होंगे। तो बच्चा जब आग से खेल रहा हो तो संजीदगी की तरफ ही जाती है बात। तो इस वक्त वो आग से खेल रहा है। अच्छा, अब इसको पाकिस्तान ने एक्ट ऑफ वॉर डिक्लेयर कर दिया कि आप हमारा पानी अगर उसको डाइवर्ट करेंगे या उसको कम करेंगे या इस हद तक कि पाकिस्तान की मईशत अगर खतरे में आती है तो हम उसको एक्ट ऑफ वॉर समझते हुए वो इकदाम करेंगे जिससे कि हम अपने मुल्क की सॉवरेंटी को और अपने हकूक को, उनका तहफ़्फ़ुज़ जिस तरीके से भी होगा हम करेंगे। बड़ी वाज़ेह स्टेटमेंट है इसके बारे में। तो अब आने वाले दिनों में देखना है कि इसकी अमलियत जो शक्ल है, अमली शक्ल क्या निकलती है इस स्टेटमेंट की कि अच्छा उन्होंने हेल्ड इन अबेयंस कर दिया, उसको फॉलो नहीं कर रहे। देखना यह है कि वो किस तरीके से बदल सकते हैं। यानी दरियाओं के रुख तो बदले जाते हैं लेकिन वो दहाइयां लगती हैं उनके रुख बदलने में, और खुद से नहीं बदले जा सकते अगर दरिया अपना रास्ता बदले आहिस्ता आहिस्ता करके। ये तो वैसे भी पहाड़ों के बीच में से निकल रहे हैं, वैलीज के अंदर हैं, तो इनको बदलना बहुत मुश्किल होगा। पूलिंग या उनको डैम करके बना के उनको स्टोर करना भी तकरीबन इम्पॉसिबल हो जाता है ऐसी जगहों पे जहां पर के कंटिन्यूस सप्लाई पानी की आ रही हो पीछे से। तो ये मुश्किलात है। दूसरा, झेलम और चिनाब के अंदर जितनी गुंजाइश मौजूद थी उस वक्त वो इस वक्त तक हिंदुस्तान उससे रन ऑफ द रिवर के हिसाब से फायदे ले चुका है। क्या अब उसको वो स्टोरेज भी करेगा, पूल करेगा और उसके बाद पाकिस्तान के लिए पानी की कमी करेगा? देखने वाली बात है, क्योंकि उसके ऊपर जिस किस्म के मुश्किलात आती हैं, पेश आती हैं, वो एक अलग शक्ल की होंगी। बहरहाल पाकिस्तान को तैयार रहना चाहिए। अमली मामलात किस शक्ल में आते हैं। दूसरा, मेरे ख्याल में कोई हर्ज नहीं है कि ये जो मामला है इसको फौरन से पेशतर अक़वाम मुत्तहिदा में और उसके बाद फिर वर्ल्ड बैंक के अंदर जो उसकी ज़ैली जगह है वहां पर ले जाके इसको वहां पे रेज करना चाहिए और ये बताना चाहिए जो लोअर राइपेरियन अपर राइपेरियन के जो मामलात हैं दुनिया के अंदर, ये इंटरनेशनल गारंटीज हैं, इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, उसके हिसाब से इसको मामले को लिया जाना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि बड़ी वाज़ेह इसके अंदर इकदाम हैं जो करने की जरूरत है। लेकिन बहरहाल कुछ दिन ठहर जाइए, 2-4 दिन देखते हैं कि उन्होंने हेल्ड इन अबेयंस किया, इसको मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं किया, तो वी विल सी कि किस तरीके से उसको अमली शक्ल क्या देते हैं, उसके मुताबिक फिर अपने जवाब हमें लेके चलना पड़ेगा। ज़ैगम साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। ऑलरेडी पाकिस्तान किशनगंगा और रतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स के मामले न्यूट्रल एक्सपर्ट्स और सालसी अदालतों में मौजूद हैं। आपके ख्याल में पाकिस्तान को पहल करते हुए इन गारंटर्स के पास जाने की जरूरत है या इसको एक बचगाना हरकत समझते हुए कि भी कोई इसकी अमली शक्ल नहीं है, इंतजार किया जाए? अभी तक जितने भारत ने इकदाम उठाए हैं तो पाकिस्तान उनको लेकर गया है वर्ल्ड बैंक में, और वो तनाज़ात कुछ हल हुए हैं, कुछ चल रहे हैं। लेकिन हमें ये समझने की ज़रूरत है कि भारत से 2 दरिया आते हैं। एक दरिया से तो कुछ भी करना मुमकिन नहीं है, वो है झेलम जो गॉर्जियस से आता है, और दूसरा जो चनाब है उसको भी डाइवर्ट करना थेराटिकली पॉसिबल है कि उसका पानी चनाब में या पंजाब में या राजस्थान में जाए, लेकिन उसको एक दहाई चाहिए, टेंस ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स चाहिए। तो अभी ये बहुत दूर की बात है, लेकिन वो कर क्या सकता है? देखिए, वो जो कर रहा है, ये कर सकता है, वो ये है कि रन ऑफ द रिवर प्रोजेक्ट, यानी दरिया का पानी रोककर जो बिजली बनाई जाती है। पाकिस्तान में भी कुछ प्रोजेक्ट हैं, तो पानी को उसमें भी थोड़ी देर के लिए डैम करना पड़ता है ताकि आप वो ताकत पानी को दे सकें जिससे टरबाइन चल सकें। ऐसे 5 प्रोजेक्ट हैं जो एक बन चुका है बगलियार, 4 जो हैं या प्लानिंग में है या उन पर काम हो रहा है। अब पाकिस्तान का जो इसमें फियर्स हैं, जो पाकिस्तान के एतराज़ हैं, वो ये नहीं है कि उससे पानी लिया जाएगा। हकीकत ये है कि इस वक्त तक भारत इन 2 दरियाओं से वो पानी भी नहीं ले सका जो सिंध तास मुआहदा उनको इजाज़त देता है, इनकी जोग्राफी की वजह से। अब हमारा मसला ये है कि 2 एतराज़ात हैं। एक तो ये है कि जो आप पानी जितना ज़ख़ीरा कर रहे हो बिजली बनाने के लिए,
زراعت کے لیے نہیں، وہ جو سنتاس معاہدہ جتنی اجازت دیتا ہے وہ اس سے زیادہ بڑے ذخیرے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ جو سپل ویز بنا رہے ہو اس کی وجہ سے آپ کل کو فلڈنگ کر سکتے ہو، آپ کے پاس ایسا کنٹرول آ جائے گا۔ تو پاکستان کا جو مین خطرہ ہے کہ ان ڈیمز اور ان کے ذریعے سے پانی کی ٹائمنگ پر کنٹرول حاصل کر سکتا ہے، یہ فصلوں کے سیزن میں روک دے، فلڈنگ کر سکتا ہے۔ یہ تھیریٹیکل پاسیبلٹیز ہیں، جو خطرات ہیں یہ تھیریٹیکل ہیں، لیکن پاکستان نے بہرحال اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے، اور یہ ہماری لائف لائن ہے، اور جہاں ہماری لائف لائن کو تھریٹ ہوگا وہ ریڈ لائن ہے، اور اس کو جارحیت سمجھا جائے گا، ایکٹ آف وار سمجھا جائے گا، اور یہ پاکستان نے آج کہہ دیا ہے کہ بھارت نے کیا تو اقدام جنگ بریک۔ رضا رومی صاحب، لال بہادر شاستری ہوں، اندرا گاندھی ہوں یا واجپئی، جنگوں میں بھی اس معاہدے کو معطل نہیں کر پائے جو اس کی اہمیت ہے۔ یہ مودی کی پرانی خواہش رہی، کیا کہا جا سکتا ہے کہ RSS کی جو اکھنڈ بھارت کا لغو ایجنڈا ہے یہ اس سمت جانے کی کوشش ہے؟ دیکھیے، اکھنڈ بھارت کا تو ایجنڈا آپ کو پتا ہے RSS کا شروع سے ہی ہے، اس میں تو کوئی نئی بات نہیں ہے، مگر عائشہ یہ ایک ایسا مطالبہ تھا، آپ کو پتا ہے کہ بھارت میں جو دائیں بازو اور انتہا پسند جو حلقے تھے وہ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جی پانی بند کر دو، جس سے وہ کہا جاتا نا ایک اصطلاح ہوتی ہے کلیکٹیو پنشمنٹ، یعنی کہ اگر اس ملک کے یا اس ملک سے کوئی جڑی کسی گروپ نے وہاں پر کچھ کیا ہے دنگا وغیرہ تو بس پورے ملک کو سزا دے دو، 250 ملین لوگوں کو۔ یہ اس طرح کی ایک بہت ہی غلط قسم کی سوچ ہے، مگر اس کو آپ الگ بھی رکھیے تو یہ عالمی جو قوانین ہے، انٹرنیشنل لا، اس کی خلاف ورزی ہے۔ یہ معاہدہ دو پارٹیز کی، یہ ٹریٹی جو تھی 1960 میں، یہ دو پارٹیز کی مرضی سے جو ہے وہ طے ہوئی تھی۔ ورلڈ بینک نے اس کو بروکر کیا تھا، اور اس کی ایک سینکٹیٹی ہے عالمی قوانین کے تحت۔ اس کو یکدم جنبش قلم سے یا کسی اعلان سے نہیں ہلایا جا سکتا۔ اس لیے میرے خیال سے پاکستان کو بالکل یہ مدعا جو ہے اٹھانا چاہیے عالمی فورمز کے اوپر جو متعلقہ ہیں، اقوام متحدہ بھی ہے اور ورلڈ بینک کی جو لوگ اسے ڈیل کرتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے اس کے اوپر کچھ بات چیت بھی ہو رہی تھی، نیگوسیشن بھی ہو رہی تھی کچھ ڈیمز وغیرہ کے اوپر کافی عرصے سے۔ لیکن اس سے بھی زیادہ اہم معاملہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا کہ دریاؤں کو اور پانی کو بند کرنا، کوئی نلکا تو لگا نہیں ہوا کہ اس کو آپ بند کر دیں گے تو پانی پاکستان نہیں پہنچے گا۔ اگر آپ نہیں بند کریں گے تو خود وہاں فلڈنگ ہو جائے گی ہندوستان میں یا کشمیر میں اسپیشلی۔ تو مطلب یہ دیکھیے، یہ ایک ڈومیسٹک جو ان کا پولیٹیکل اس وقت بیانیہ ہے، یہ وہاں پر اس کو شہ دینے کا ایک چکر ہے اور کچھ نہیں ہے۔ مگر میں اس میں آخری بات یہ بھی کر دوں کہ دیکھیے یہ جو اعلان ہے، اور آج یہ بھی اطلاعات آئی تھی کہ جی شملہ اکارڈ جو ہے اس کو بھی پاکستان نہیں ریکگنائز کرے گا یا چھوڑ دے گا، تو پھر یہ دیکھیں نا، یہ جو جنگ کی سچویشن ہے یہ آگے بڑھتی جا رہی ہے عائشہ، اور یہ اس کی روک تھام کے لیے سفارت کاری جو ہوتی ہے وہی بہترین حل ہوتا ہے۔ اور یہ بات درست ہے کہ ہمیں جو اس طرح کے اقدامات ہیں اس کے اوپر ایک جواب بھی دینا چاہیے، اپنی پاور جو ہے اس کا بھی مظاہرہ کرنا چاہیے، لیکن الٹیمیٹلی ڈپلومیسی اور سفارت کاری کی اشد ضرورت ہے۔ درست ہو گیا۔ حماد صاحب، کیا اس اعلان کو لیا جائے کہ بھارت سیاسی دشمنی کو اوپر رکھتے ہوئے اجتماعی بقا کو خطرے میں ڈال رہا ہے، ڈپلومیسی کی طرف بڑھ جانا چاہیے، سفارت کاری کو اٹھا لینا چاہیے، فورمز کو ٹیپ کر دینا چاہیے، یا بھی دیکھنا چاہیے جی بھارت چاہ کیا رہا ہے؟ جی انتظار تو کریں گے ہم تھوڑا، لیکن ہم اپنی تیاری شروع کر چکے ہیں، اور ہمیں مختلف فورمز پر جو انٹرنیشنل فورمز ہیں جن کا دوست بھی ذکر کر رہے ہیں وہاں جائیں گے، یعنی UNO ہو گیا یا ورلڈ بینک ہے جو گارنٹور ہے اس اگریمنٹ کا۔ لیکن یہ بات اس سے یہ نہیں ہے کہ ہم یہاں پر سائلوں کی طرح ادھر ادھر دھکے کھاتے پھریں گے اور وقت گزرتا جائے گا۔ یہ معاملہ کچھ اور طرح کا ہے، یہ احتجاج کا معاملہ نہیں ہے ہمارے لیے کہ ایک چیز ہو گئی جیسے کشمیر انیکس ہو گیا تو ہم نے کہا بھئی یہ جنگ یہ جاری رہے گی، اسٹرگل جو ہے کشمیریوں کی، جب تک کہ انہیں آپ استصواب رائے کا حق نہیں دیں۔ یہ بیان کی حد تک کا معاملہ نہیں ہے، ہم پر جنگ تھوپی جا رہی ہے، یعنی یہ اعلان جنگ ہے۔ یہ آپ دیکھیں نا، کاش پاکستان درگزر کر سکتا ہوتا، کوئی ایسی بات ہوتی، لیکن کر نہیں سکتے۔ یہ ایک خوفناک صورتحال ہے۔ اگر آپ کو یہ کہا جا رہا ہو کہ آپ کی کھیتیاں ویران کر دی جائیں گی، آپ کا پانی بند کر دیا جائے گا، آپ کو پانی پینے کا پانی بھی بہت علاقے نہیں ملے گا، اور آپ کی فصلیں کیا، آپ کی بجلی کیا، یعنی بجلی کا مطلب انڈسٹری،
آپ کو مفلوج کر کے رکھ دیں گے ہم بطور ایک ملک کے، اور 25 کروڑ لوگوں کو تکلیف میں ڈال دیں گے. تکلیف کیا، وہ تو زندگی اور موت کے درمیان معلق کرنا چاہتے ہیں. تو معنی یہ ہے کہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں جس پہ پاکستان احتجاج کرے گا، UN کو ریزولوشن ہوگی، تو یہ ایسا نہیں ہوگا. پاکستان اسے جنگ ہی سمجھے گا اور جنگ کے طور پر ہی ٹریٹ کرے گا. لہٰذا یہ خطرناک صورتحال ہے، لیکن ہم امید رکھتے ہیں کہ یہ معاملہ کچھ دنوں میں حل ہوگا. میں کنکلوڈ کرتا ہوں، ہمارے کچھ بزرگ تھے وہ کہا کرتے تھے کہ یہ نفسیاتی طور پر بیمار ریاست ہے ہندوستان. ہم کہتے تھے آپ یہ کیوں کہتے ہیں، یہ پرانی آپ لوگوں کے دماغ میں وہ بیٹھی ہوئی ہے تقسیم کی، اور آپ بنیاں اس طرح ذکر کرتے ہیں ان کا. تو کوئی بات نہیں، آزاد ملک ہے. وہ کہتے ہیں انہوں نے کبھی رول، یہ غلام رہے ہیں، اور غلام اتنا طویل عرصہ رہنے کے بعد ہی اشوک کے بعد، بلکہ اشوک بھی بدھسٹ تھا، اتنے سالوں کے بعد، تو وہ اب جب حکومت ان کے پاس آئی ہے تو وہ ہر کمزور کو مارتے ہیں. وہ یعنی اپنے ملک کے اندر ہو یا ان کے ملک کے آس پاس چھوٹے چھوٹے سے ہمسائے، ان کے ساتھ بھی ہندوستان کے تعلقات خراب ہیں. تو امید ہے کہ یہ معاملے، یہ نفسیاتی مسائل اگر ریاست کے ہیں تو اسے حل کرنے پہ توجہ دینی چاہیے. اپنے نفسیاتی مسائل اور کمزور حدوں کے اندر حل کر لیں تو سب کے لیے اور خطے کے بھی حق میں جائے گا.